السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی میرے پاس ایک کلپ آئی ہے, آڈیو کلپ ہے, جس میں انجینئر مرزا صاحب جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مرزا قادیانی نے نبوت کا دعویٰ نہیں کیا اور یہ بات پروف نہیں کی جا سکتی, اور وہ اس کے لیے غامدی صاحب کو بھی کوٹ کر رہے ہیں. تو اب میں آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں, تو کیا علماء کرام نے ایسی ہی اتنی محنت کر دی, ایسی ہی اتنے لوگ ختم نبوت موومنٹ میں شہید ہو گئے؟ بندہ سوچے نا ذرا کہ سارے علماء کرام جو ہے ان کو یہ بات پتہ ہی نہیں چلی, اور قادیان والے جو ہے اتنے عرصے سے یہ کیس جو لڑ رہے ہیں ان کی اپنی بنیاد اتنی کمزور ہے, جس چیز کا انہوں نے دعویٰ ہی نہیں کیا اس کا کیس لڑ رہے ہیں. مجھے یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ لوگ جو ان کو بہت زیادہ سنتے ہیں, آپ لوگوں کے پاس اس کی کوئی وضاحت ہے کہ یہ انہوں نے کس بیسس پہ کہا ہے؟ اس طرح تو وہ کہتے ہیں نا جی, گل ہی مک گئی جی, بات ہی کوئی نہیں رہی, جھگڑا ہی ختم ہو گیا. تو آئی ڈونٹ نو وٹ ٹو سے. اب آپ یہ بھی نہ کہیں کہ یہ ادھوری کلپ ہے, آدھی بات ہے. آپ نے اس نے اپنے آپ, جس میں اس نے اپنے آپ کو ذلی نبی کا دعویٰ کیا ہو, دیکھیں جی اس کے اوپر غامدی صاحب نے کافی ورکنگ کی ہے, آپ ان کی یوٹیوب کے اوپر یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں. ان کا بھی موقف یہی ہے کہ اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے خود کہیں پہ دعویٰ نبوت کیا ہو. اس نے جو ہے وہ اشارے ایسے ضرور دیے, پلس مسیح موعود ہونے کا دعویٰ, امام مہدی ہونے کا, یہ سارے دعوے کیے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.